الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. محترم بهايو معزز ساتيو رحماري ماور بهنو، باب صلاة الجماعة والإمامة، با جماعة نماز اور امامت کے احکام و مسائل کا یہ درس نمبر 20 ہے، جس میں حدیث نمبر 20 پیش کرنے جا رہا ہوں. موضوع یہ ہے کہ اگر ایک مقتدی اور ایک امام با جماعت نماز پڑھیں تو کہاں مقتدی کو ٹھہرنا چاہیے، کیا امام کے بائیں طرف یا امام کے دائیں یا پیچھے، اور اگر داہنے طرف ٹھہرنا چاہیے تو اگر بائیں طرف ٹھہر گیا اور نماز اس نے پوری کر لی تو کیا اس کی نماز صحیح ہے، نماز باطل ہے؟ تو یہ اہم یہ موضوع ہے آج کے اس درس کا. اس کے علاوہ بہت ہی متعدد فائدے اس میں ہیں جو میں 10 فائدہ انشاءاللہ ذکر کروں گا. تو سب سے پہلے یہ حدیث یہ پیش کرتے ہیں. عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقمت عن يساره فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي من ورائي فجعلني عن يمينه. متفق عليه. حديث کا ترجمہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ میں نے ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں نے ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی، میں آپ کی بائیں جانب کھڑا ہو گیا، بائیں جانب کھڑا ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا سر پکڑا اور مجھے پیچھے سے اپنے دائیں جانب کھڑا کر لیا. بخاری و مسلم. تو یہ حدیث کا ترجمہ کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ایک رات جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز کے لیے اکیلے کھڑے ہوئے تو یہ بھی آ کر شامل ہو گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا سر پکڑا اور پیچھے سے گھما کر داہنے طرف انہیں کھڑا کر دیا. یہ ہے حدیث کا ترجمہ. حدیث کی تخریج سے پہلے اس حدیث کا سبب کیا ہے، یعنی قصہ کیا ہے؟ جس طرح قرآن کا شان نزول ہوتا ہے تو اس میں سبب ورود حدیث، یہ حدیث کے اگر متعلق کوئی قصہ ہے، یہ قصہ جاننے کا فائدہ یہ ہے کہ حدیث کا مفہوم یا حدیث کے متعلق باتیں، فقہ مسائل اور احکام سمجھنے میں آسانی ہوتی. تو اس حدیث کا سبب یہ ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، جن کا شمار صغار الصحابہ میں ہوتا ہے، چھوٹے صحابہ میں، یہ بہت ہی زیادہ حریص تھے، علم کی خاطر علم سے محبت تھی، جستجو تھی، ایسے ہی عبادت میں بھی یہ سباق تھے، یعنی سبقت حاصل کرنے والے تھے، اور اس قدر ان کا اہتمام رہا علم حاصل کرنے میں اور عبادت میں جبکہ وہ ابھی چھوٹے تھے، صرف 11 سال کے تھے، کہ ایک رات، صرف کتنی 11 سال کی عمر تھی، ایک رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ جو میمونہ ہیں، اور ان کی کیا لگتی ہے میمونہ، خالہ، جب میمونہ رضی اللہ عنہ کی باری آئی تو یہ میمونہ رضی اللہ عنہ کے گھر گئے رات گزارنے کے لیے، تاکہ خود اپنے آنکھوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا مشاہدہ کرے رات میں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو یہ بھی کھڑے ہو گئے تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ بھی تہجد کی نماز پڑھیں. اور یہ کہاں کھڑے ہوئے، بائیں طرف، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں بازو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ہی میں، اس لیے آپ نماز میں داخل ہو گئے تھے، اور یہ بعد میں داخل ہوئے تو آپ نے اسی درمیان ان کے سر پہ ہاتھ رکھا اور اپنے پیچھے سے گھما کر داہنے طرف انہیں کھڑا کر دیا. یہ مسلم، یہ کئی اس کی روایتیں ہیں، اور مسلم کی ایک روایت حدیث نمبر 763 میں آتا کہ ان کے والد العباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ نے انہیں بھیجا تھا. کس لیے بھیجا تھا؟ تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بارے میں
ڈائریکٹ دیکھ کر انہیں اطلاع دیں، خبر دیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معمول رہتا تھا یا کس طرح یہ تہجد کی نماز پڑھتے تھے۔ تو یہ ہے حدیث کا سبب۔ سبحان اللہ، دیکھیں 11 سال کی عمر، جس میں بچے اس وقت خاصتاً جلدی سو جاتے تھے، لیکن ان کی ہمت دیکھیے، ان کی سوچ دیکھیے، اور ان کا ایک ارادہ کہ رات بھر جگتے رہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کھڑے ہوئے کھڑے ہو گئے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی انہوں نے مہیا کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی، اور یہ بات ابھی آئے گی۔ تو سبحان اللہ، یعنی حقیقت میں اس میں سوچنے والی بات ہے، اور کس قدر یہ اس طرح ابن عباس رضی اللہ عنہما کی سوچ، اور کس قدر ان کے اندر علم سے محبت عبادت سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت پر، یہ بیّن نشانی ہے، جبکہ ابھی بہت ہی چھوٹے تھے، صرف 11 سال کے تھے، یا ہو سکتا اس سے بھی کم ہو۔ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا تو ان کی عمر صرف 13 سال تھی۔ حدیث کی اب تخریج پیش کر رہا ہوں، تو یہ بخاری نے روایت کی ہے متعدد مقامات پر، بلکہ 19 مقام پر، جگہوں پر اس حدیث کو انہوں نے دہرایا، یعنی پوری کتاب میں 19 مرتبہ کم سے کم۔ پہلا مقام یا پہلا موضع جو ہے، پہلی جگہ جو ہے، وہ پیج نمبر 25، حدیث نمبر 117 میں، کتاب العلم باب السمر فی العلم۔ سبحان اللہ، دیکھیے کس طرح امام بخاری نے علم میں ذکر کیا، باب السمر فی العلم، یعنی علم کی خاطر رات جگنا، علم سیکھنے کے لیے، مدارسہ کے لیے، مناقشہ کے لیے، مراجعہ کے لیے۔ دیکھیں کہاں سے یعنی جوڑے، بہت یعنی ذرا شاید اگر اس سے، اس حدیث سے فوائد اگر ذکر کیے جائے تو شاید یہ بات نہیں آئے گی، لیکن امام بخاری ایسے ہی وہ فوائد جو دور کے ہوتے تھے وہ ذکر کرتے تھے، اور اس حدیث کو پھر ایسے ابواب میں پیش کرتے تھے، اور یہ ایک اہم سبب ہے کہ ایک حدیث کو پھر انہوں نے کئی مرتبہ کیوں دہرایا۔ اچھا، ایسے ہی ایک مقام ہے کتاب الاذان میں، باب اذا قام الرجل عن يسار الامام وحوله الامام خلفه الى يمينه تم صلاته۔ کتاب الاذان میں کہ اگر ایک آدمی امام کے بائیں طرف کھڑا ہوا اور پھر امام نے اس کو اپنے پیچھے سے اس کو داہنے طرف لایا، گھما دیا، تو نماز اس کی کیا صحیح ہے۔ پیج نمبر 118 حدیث نمبر 726، امام مسلم نے بھی روایت کی، پیج نمبر 309، حدیث نمبر 763، ایسے ہی 181، کتاب صلاۃ المسافرین باب صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم و دعائہ باللیل۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بہت ہی مشہور ہے، کئی لوگوں نے روایت کی ہے، ان کے کئی شاگردوں نے، یعنی عکرمہ نے، سعید بن جبیر، قریب، شعبی، عطاء، عکرمہ، ابن خالد بن العاص، سمیع الزیات، اس کے علاوہ اوروں نے بھی، اور اس کے متعدد طرق ہیں صحیحین میں، بخاری مسلم میں، کہیں مختصر ہے، کہیں طویل ہے، اور اس میں بے شمار فائدے ہیں، یہاں تک کہ کچھ اہل علم نے اس کے فوائد بیان کیے، 50 فائدے فقہی فائدے، اور یہ 50 فائدے فقہی کے علاوہ حدیث کے متعلق فوائد ذکر کیا، اصول فقہ کے متعلق ذکر کیا، لغت کے متعلق بھی متعدد فائدے بیان کیے، لیکن ہم اس درس میں صرف 10 فائدے پیش کریں گے، اکثر کا تعلق ہے بابو کس سے، الامامہ سے والجماعت سے، امامت اور جماعت سے۔ تو چلیے اب یہ فوائد بیان کر رہا ہوں۔ تو پہلا فائدہ کیا ہے، سوال کر کے اس فائدے کو بیان کر رہا ہوں کہ اگر امام ہے اور اس کے ساتھ ایک ہی شخص ہے مقتدی، تو وہ کہاں مقتدی کھڑا ہوگا، ہاں کیا رائے، کہاں کھڑے ہوگا، داہنے طرف کھڑا ہوگا، بہت صحیح، یا پیچھے کھڑا ہوگا، داہنے طرف کھڑا ہوگا۔ اچھا، تو یہ پہلا فائدہ یہ ہے کہ اگر ایک ہی مقتدی ہے، اور ظاہر بات ہے جب ایک ہی مقتدی تو امام ہے، یعنی امام ہے اور صرف ایک ہی مقتدی ہے، اور یہ مقتدی بشرط کیا، ہاں آدمی ہو یا لڑکا ہو، ذکر ہو، انثا نہ ہو، تو کہاں کھڑا ہوگا، داہنے طرف۔ کیوں ہم نے ذکر کہا، اس لیے کہ اس کی وضاحت آئے گی آئندہ حدیثوں میں، اگرچہ اس حدیث میں ہو سکتا کہا جائے اس پہ کہا اس سے دلال، لیکن کہا سا ابن عباس لڑکے تھے۔ اچھا، تو المہم اگر مقتدی ایک ہے اور وہ کہیے ذکر ہے، یعنی مرد ہے، بالغ ہے یا غیر بالغ بچہ ہے، تو وہ امام کے داہنے
سائڈ داہنے بازو کھڑا ہوگا۔ کیا دلیل ہے کہ داہنے طرف ہونا چاہیے، کیوں نہیں بائیں؟ ہاں وجہ سدرہ، یہی حدیث، جب وہ بائیں طرف کھڑے ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھما کے داہنے طرف کیا، اور اگر بائیں طرف جائز ہوتا تو پھر یہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، وہ بھی صحیح، خلاص کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ کیا اور بھی دلیلیں ہیں کہ داہنے طرف کھڑا ہونا چاہیے؟ تو ہاں، اس میں ایک جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، اس میں آتا ہے کہ قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقمت عن یسارہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو میں ان کے بائیں طرف کھڑا ہوا، فاخذ بیدی فادارنی حتی اقامنی عن یمینہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے پکڑا اور گھمایا یہاں تک کہ داہنے طرف ہمیں کھڑا کیا۔ ثم جاء جبار ابن صخر، پھر ایک دوسرے صحابی آئے، جبار ابن صخر نام ہے، یہ جابر ہیں اور یہ جبار، یہ جبار ابن صخر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم دونوں کے ہاتھ پکڑ کے ہمیں پیچھے ڈھکیل دیا، یا کہ پیچھے ایسے دھکا دیا کہ پیچھے ہو جاؤ، یہاں تک کہ ہم پیچھے کھڑے ہو گئے۔ اس سے کیا واضح ہوا کہ اگر دو مقتدی ہیں تو کہاں کھڑا ہونا چاہیے؟ پیچھے، امام کے پیچھے۔ تو بہرحال اس طرح اگر ایک ہے تو امام کے داہنے طرف، اس میں ایک دوسری بھی ایک حدیث ابن عباس اور ایک جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، اور یہ جمہور اہل علم کا یہی قول ہے، اور یہاں تک کہ کچھ اہل علم نے اجماع نقل کیا، جس طرح کہ ابن حجر نے کہا فتح الباری میں، وقد نقل بعضهم الاتفاق على ان المأموم الواحد يقف على يمين الامام، کہ کچھ اہل علم نے نقل کیا کہ اس مسئلے میں اتفاق ہے کہ ایک مقتدی امام کے داہنے سائڈ کھڑا ہوگا، کیا رہا ہے، لیکن اس میں اختلاف کسی نے کیا یا نہیں کیا؟ ہاں، اندازے سے لگ رہا کہ ہاں کسی نے کیا، تو ہاں اس میں ایک تابعی ہے النخعی، انہوں نے اختلاف کیا، اسی لیے ابن حجر نے کہا الا النخعی، سوائے ابراہیم النخعی نے۔ تو امام نخعی کا کیا قول ہے، کیا ہو سکتا ہے؟ ہاں دوسرا قول، یہ علمی درس اسی لیے بیان کر رہا ہوں، نئے مرجوع ہے، تقریباً مسئلہ اجماع ہے، اور جس میں تمام اہل علم ایک طرف اور کوئی ایک تابعی کا اجتہاد الگ ہے، تو حقیقت میں اس کی توجہ تو اس کی وہ قیمت یا وزن نہیں ہے، لیکن علمی درس ہے مدارسہ کے لیے، سمجھنے کے لیے کہ ہاں ان کی بھی کیا دلیل ہو سکتی ہے، کس طرح انہوں نے سمجھا، استنباط کیا۔ تو ہاں ان، تو دوسرا قول کیا ہے، بہت سے دوسرا قول یہ ہو سکتا ہے، ظاہر بات ہے کوئی تھوڑی کہ گئے امام کے آگے کھڑا ہوگا، تو دوسرا قول جو نخعی کا ہے کہ نہیں، اگر امام ہے اور ایک شخص ہے تو یہ شخص مقتدی کہاں کھڑا ہوگا، امام کے پیچھے کھڑا ہوگا، لیکن کہتے ہیں اگر امام رکوع میں گیا اور کوئی اور شخص نہیں آیا تو وہ داہنے سائٹ ہو جائے گا، ایسا کہا یار ذرا، بمعنی الاصل۔ اچھا ان کی دلیل کیا ہے، ان کی دلیل یہ ہے کہ الاصل امام جب ہے، غالباً اور لوگ تو آئیں گے مصلی، اور الاصل امام کو اکیلے ہونا چاہیے، تو مقتدی جب اکیلے ہے تو اس کو انتظار کر لینا چاہیے، پیچھے رہنا چاہیے، تو جب پتہ چل جائے کہ کوئی اور نہیں آئے تب پھر داہنے جائے گا، یعنی یہ ہے ان کی دلیل۔ بہرحال تو پہلا مسئلہ ہے کہ اگر امام کے ساتھ صرف ایک ہی مقتدی ہے تو مقتدی کہاں کھڑا ہوگا، امام کے داہنے سائٹ، اور اس کی دلیل یہ حدیث ہے ابن عباس، ایسے حدیث جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ، اور یہ مسئلہ شبہ اجماع ہے، شبہ اجماع ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہے، اب سوال یہ ہے، چلیے بات واضح ہو گئی کہ ایک مقتدی ذکر یعنی آدمی یا لڑکا ہے، امام کے داہنے طرف کھڑا ہوگا، لیکن سوال یہ ہے امام کے برابر کھڑا ہوگا یا کچھ پیچھے ایک قدم یا ایک بالش پیچھے رہے گا؟ برابر رہے گا، برابر رہے گا، کیا دلیل ہے؟ تو دوسرا فائدہ یہ ہے، بالکل جیسا آپ لوگوں نے کہا، برابر کھڑا ہوگا، امام سے پیچھے نہیں ہوگا، نہ کہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں آج بہت سے لوگ اس طرح کرتے ہیں۔ کیا دلیل ہے برابر؟ روایتوں میں آتا ہے ابن عباس کہتے ہیں وقفت الی جنبہ، کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل میں داہنے سائٹ کھڑا ہوا، تو الاصل کیا برابر، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے، ہمارے بازو کھڑے ہوئے، اس سے کیا مفہوم ہوتا ہے، پیچھے ہیں یا آگے، برابر برابر، اس سے یہی ظاہر ہو رہا ہے۔
اور یہی امام بخاری نے بھی یہی سمجھا اس لفظ سے، وقفت الى جنبه، اسی لیے انہوں نے ایک باب باندھا. اور ابھی میں نے کہا امام بخاری نے کتنے مقام پہ حدیث کو ذکر کیا؟ 19 مقام پر. اور سبحان اللہ، ہر جگہ پر الگ الگ فائدے باب کے تحت ذکر کرتے ہیں، یعنی بہت دور سے کچھ فائدہ لیتے ہیں بہت باریکی سے. تو اس میں انہوں نے یہ باب باندھا، باب یقوم عن یمین الامام بحذائه سواء اذا کان اثنین، کہ امام کے داہنے طرف کھڑا ہوگا برابر اگر وہ دو ہیں. یہی انہوں نے اس سے سمجھا، اور ایسے ہی کئی شراح نے بھی یہی بات سمجھی، جس طرح ابن رجب، ابن حجر. ایسے ہی ایک روایت امام احمد میں منقول ہے، حدیث نمبر 3060، ما شأنی اجعلک حذائی فتخنسو، کہ کیا وجہ ہے کہ تمہیں اپنے برابر میں کرنا چاہتا اور تم پیچھے ہٹ رہے تھے. ایسے ہی عائشہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے مسلم، حدیث نمبر 418، اس میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مرض الموت میں جب امامت کرائی صحابہ کرام کی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ عنہ کے برابر بیٹھے. فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حذاء ابی بکر، حذاء برابر، الى جنبہ، ان کے بازو برابر بیٹھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام ہو گئے، جس طرح بات گزری، لیکن ابو بکر رضی اللہ عنہ کیا رہا ہے؟ برابر رہے یا نہیں؟ مقتدی ہوتے ہوئے برابر رہے. تو یہ بات ایک دم واضح ہو جانی چاہیے کہ اگر ایک مقتدی ہے تو امام کے ایک دم برابر کھڑا ہوگا، نہ کہ پیچھے. اس کی دلیلیں پیش میں نے کر دیں. اس کے علاوہ اور بھی آثار مروی ہے ابن مسعود سے، عطا سے. لیکن ہاں، لیکن کے بعد دوسرا ایک قول آ گیا. کیا ہوگا دوسرا قول؟ ہاں، دوسرا آپ قول کیا ہے؟ کچھ پیچھے رہے گا. اچھا، کیا دلیل ہوگی ان کی جو کہنے کچھ پیچھے ہونی چاہیے؟ ہاں، عقلی دلیل کیا ہو سکتی ہے؟ امام کا رتبہ آگے ہونا چاہیے، اس لیے مقتدی جب ہے تو کچھ تو پیچھے رہے. ہاں، بہت صحیح. یہ ہے، یہ کچھ شافعی کہیے، کچھ شافعیہ نے، یا امام شافعی کے جو کچھ ان کے مسلک پر چلنے والے جو فقہا ہیں، ان کے نزدیک یہ ہے کہ مستحب ہے کہ مقتدی امام سے کچھ پیچھے ہو کر کھڑا ہو، یعنی ساتھ ہی میں رہے لیکن کچھ پیچھے. اور ان کی دلیل کیا ہے؟ یہی کہ امام کا رتبہ آگے ہے، تو امام کو ذرا آگے رکھیں. اور پھر کہتے ہیں مزید احتیاط، برابر رہے گا تو ہو سکتا ہے کچھ آگے ہو جائے، تو یہ تو صحیح نہیں ہے کہ امام کے آگے مقتدی ہو جائے. یہ ان کی دلیل ہے. بہرحال راجح مسئلہ اس میں کیا ہے؟ پہلا قول. کیوں؟ اس لیے اس میں کئی دلیلیں ہیں، اور یہی سمجھا کئی اہل علم نے. اور یہ دوسرا جو ہے ایک حقیقت میں اجتہاد ہے حدیثوں کے سامنے، تو اس اجتہاد کو نہیں لیا جائے گا، اور اس کو کہا جائے گا یہ مرجوح قول ہے. اجتہاد ہاں جنہوں نے کیا، جزاکم اللہ خیرن، لیکن حقیقت میں یہ اجتہاد بہت ہی کمزور ہے پہلا جو قول ہے ان کی دلیلوں کے سامنے. تو دوسرا فائدہ یہ ہے کہ مقتدی امام کے ساتھ جب کھڑا ہوگا تو برابر کھڑا ہوگا، نہ کہ کچھ پیچھے ہٹے گا یا کچھ پیچھے کھڑا ہوگا. تیسرا فائدہ یہ ہے، چلیے بات واضح ہو گئی کہ مقتدی امام کے داہنے طرف کھڑا ہوگا، لیکن اگر امام کے بائیں طرف کھڑا ہو گیا تو کیا راہ ہے، نماز کا کیا حکم ہے؟ ہاں، امام کے بائیں طرف کھڑا ہو گیا، نماز اسے پڑھ لی، کیا راہ ہے؟ نماز صحیح ہے یا نماز باطل ہے؟ نماز ہو جائے گی، لیکن اس نے سنت کی مخالفت کی، حدیثوں کی مخالفت کی. بہت صحیح، ماشاءاللہ. اچھا، چلیے یہ قول، چلیے اب اس کی وضاحت کر رہا ہوں. پہلا قول یہ ہے کہ اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی. یہی مشہور ہے امام احمد سے، اور کئی حنابلہ نے بھی یہی کہا. اور ان کی دلیلیں کیا؟ سابقہ دلیلوں کو انہوں نے لے لیا کہ لازمی ہے کہ داہنے ہونا چاہیے. اب اس نے جب مخالفت کی تو نماز اس کی صحیح نہیں ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر یہ نماز صحیح ہوتی، بائیں طرف مقتدی کھڑا ہو رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابن عباس رضی اللہ عنہما کو کیا نمازی کے دوران اتنی حرکت، سر پہ ہاتھ رکھنا، پھر بائیں سے گھمانا، دائیں طرف لانا، اس کو ٹھہرانا، اس طرح نہیں کرتے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے. ایسے ہی دوسری حدیث جابر رضی اللہ عنہ کی بھی، وہ بھی بائیں طرف کھڑے ہو گئے، آپ نے نماز کے دوران کیا،
یعنی دو دو حدیثیں آ رہی ہیں، تو اس سے واضح ہوا کہ داہنے طرف کھڑا ہونا یہ کیا ہے، ہاں اس کا حکم کیا ہوگا، ہاں وہی واجب ہے، داہنے طرف کھڑا ہونا کیا ہے، واجب ہے، خاص صدن اگر دیکھا جائے کیوں واجب ہے، یعنی اتنی حرکتیں جو ہو رہی ہیں، اگر واجب نہیں ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے، ختم ہوئی بات۔ اچھا تو یہ ہے پہلا قول کہ اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی، اور طبعا واضح رہے مقصد، اگر ایک رکعت اس مقتدی نے پڑھ لی، اگر شروع میں کچھ پڑھا پھر داہنے تو مسئلہ نہیں ہے، لیکن ایک رکعت ہوگی اس سے زائد تب کہتے ہیں باطل ہے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ نہیں یہ مستحب ہے، داہنے طرف کھڑا ہونا کیا ہے، مستحب ہے، تو اس کا معنی مطلب کیا ہوا کہ اگر بائیں طرف کھڑا ہو گیا اسے نماز مکمل کر لی تو اس کی نماز صحیح ہے، نہیں صحیح ہے، لیکن صحیح ہے کراہت کے ساتھ، اس لیے کہ مستحب کی مخالفت کرنا مکروہ ہو جاتی، تو یعنی نماز صحیح ہے لیکن کراہت کے ساتھ۔ یہ مذہب احناف کا ہے، مالکیہ کا، شافعیہ، امام احمد سے بھی ایک روایت مروی ہے۔ اچھا ان کی دلیلیں کیا ہیں، چلیے ہاں ان کی دلیلیں کیا ہیں، اچھا لوٹانے کہتے ہیں، بہت صحیح بہت صحیح۔ اچھا چلیے آسان کر رہا ہوں، انہوں نے بھی اسی حدیث اور جابر رضی اللہ عنہ سے استدلال کیا، اور آپ نے جو جواب دیا قریب ہے، کیسے، جنہوں نے کہا واجب ہے انہوں نے یہ حدیث پکڑی، کون سے، ابن عباس، اور حدیث جابر، پھر جبار ابن صخر شامل ہوئے، اور جنہوں نے کہا مستحب انہوں نے بھی، تو کس طرح، وجہ استدلال میں فرق ہے، وجہ استدلال کس طرح انہوں نے فائدہ استنباط کیا یا کس طرح انہوں نے دلیل پکڑی ہے، تو کیا ہو سکتی ہے، تو ہاں اس کا جواب یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر کو، ایسے ابن عباس رضی اللہ عنہما کو آپ نے سر پکڑا یا سر پہ ہاتھ رکھا، پھر آپ نے پیچھے سے گھمایا، داہنے طرف لایا، اور انہیں حکم نہیں دیا کہ نماز کو پھر سے دہرائیں، وہ کچھ دیر تک ٹھہرے تھے یا نہیں، ٹھہرے تھے، اور تکبیرہ تحریمہ کیا یا نہیں کیا، تکبیرہ تحریمہ کر لیا، اور وہ تکبیرہ تحریمہ رکن ہے، تو اگر بائیں طرف کھڑا ہونا یہ حرام ہوتا، یعنی داہنے طرف واجب ہوتا اور بائیں طرف پھر حرام ہوتا یا نماز باطل ہوتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے مثلا، اشارہ کرتے پھر سے تکبیرہ تحریمہ کرو، اشارہ کر دیتے مثلا، ہاں، یا نماز کے بعد بتا دیتے آئندہ کے لیے، تو آپ نے ایسا نہیں کیا، تو اس سے واضح ہوا کہ تکبیرہ تحریمہ ان کا صحیح رہا، اور کچھ دیر تک جو بھی ہے کچھ لمحات کے لیے بائیں طرف کھڑے رہے، یہ ان کی دلیل ہے۔ امام بخاری نے باب باندھا اپنی کتاب الصحیح میں، باب اذا قام الرجل عن يسار الامام فحوله الامام الى يمينه لم تفسد صلاتهما، سبحان اللہ، دیکھیں کتنا گہرا امام بخاری کا فقہ ہے، اسی لیے آج ایک بین نشانی ہے اتنے جگہوں پر جو انہوں نے دہرائے حدیث ہے، دیکھیں تو یہاں بھی باب کا اس لیے ترجمہ کر رہا ہوں، اس لیے میں سمجھ رہا ہوں بہت ہی مفید ہے، باب کہ باب اگر آدمی امام کے بائیں طرف کھڑا ہوا پھر امام نے اس کو اپنے داہنے طرف گھمایا اور لایا کھڑا کر دیا، تو دونوں کی نمازیں فاسد نہیں ہوں گی۔ اچھا تو یہ ہے کہ نماز ان کی، یہ دلیل ان کی ہے۔ اچھا ایسے یہ بھی کہتے ہیں مزید وضاحت کے لیے، جو منع ہے اکیلے کھڑا ہونا، جو منع ہے وہ اکیلے کھڑا ہونا آدمی کو صف میں، اور یہ صف میں اگر کھڑا ہو گیا تو اس نے اپنے آپ کو تنہائی یا اکیلے کھڑے ہونے سے اپنے آپ کو روکا، ہاں لیکن داہنے طرف مستحب ہے، المہم اکیلے تو نہیں کھڑا ہوا، امام کے ساتھ رہا، اور مطلوب امام کے ساتھ ہونا چاہیے اگر ایک ہی مقتدی ہے تو، اور کہتے ہیں ہاں بہتر ہے یمین، لیکن اس نے المہم اکیلے تو نہیں کھڑا رہا، امام کے ساتھ ہی رہا، تو کہتے ہیں اس طرح مستحب ہے۔ اس طرح کیا رہا ہے بھائیو، کیا راجح قول کیا ہے، سبحان اللہ، دیکھیں ایک ہی حدیث دو حدیثوں سے، ایک کہتے ہیں واجب ہے اور ایک کہتے ہیں مستحب ہے، اب کیا رہا ہے، راجح کیا دکھ رہا ہے، آپ لوگ کو بھی اتنا سب سمجھنے کے پاس، اور ایک فائدہ علمی دروس کا یہ ہے کہ اللہ تعالی ہم سبھی کو توفیق دے دیتا ہے کہ ہم اہل علم کے اقوال میں
इतनी अब समझ रखते हैं कि राजह क्या है, फिर हम उसको हम लेते हैं। और एक जो ये समझ नहीं रखता, एकदम जाहिल है, तो उसको क्या कहा जाएगा? अब तुम किसी एक को जिसको समझ रहे हो मोतबर आलिम, उसकी तकलीद करो, इसके अलावा तुम्हारा अब क्या चारा है? जाहिर बात है, अब इतनी भी तमीज़ तुम्हें नहीं है, कौन सा न इतना टाइम है, तो अब तकलीद करो इन फ़ुरूई मसले में, इन फ़िक़्ही मसाइल में। लेकिन जहाँ हक बात वाज़ह हो जाए, वाज़ह कोई कर दे तो हक ले लो। अच्छा, तो बहरहाल हाँ, राजह क्या है? राजह है कि मुस्तहब है। तो इस तरह वल्लाहु आलम, खुलासा कलाम यह है कि अगर कोई इमाम के बाएं तरफ खड़ा होकर नमाज उसने पढ़ी जबकि इमाम के दाहिने पर कोई भी नहीं है, तो उसकी नमाज सही हो जाएगी कराहत के साथ, इसलिए कि बेहतर है कि इमाम के दाहिने तरफ खड़ा हो। और राजह मसला यही है कि उसकी नमाज बातिल नहीं होगी, इसलिए हकीकत में ये कहना कि उसकी नमाज बातिल है, उसके लिए ज़रा वाज़ह दलील होनी चाहिए। वल्लाहु आलम। तो खुलासा कलाम, इमाम के दाहिने तरफ खड़ा होना ये मुस्तहब है, अफजल है, बेहतर है। और अगर कोई इमाम के बाएं तरफ खड़ा हो गया, नमाज उसने मुकम्मल कर ली, तो नमाज उसकी सही है कराहत के साथ। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। चौथा मसला, चौथा फ़ायदा ये है कि अगर इमाम ने इमामत की नीयत नहीं की और कोई आकर उसको उसने इमाम बना दिया, तो सही है, और उसका इमाम हो जाना नमाज के दरमियान सही है। या कहिए कि नमाज के दौरान इमामत की नीयत कर लेना सही है, चाहे फ़र्ज़ नमाज हो या नफल नमाज हो, चाहे फ़र्ज़ नमाज हो या नफल नमाज हो। वजह इस्तदलाल कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू में आपने क्या अकेले नमाज पढ़ने का इरादा किया है कि नहीं, फिर बाद में आइए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजी के दरमियान क्या हो गए? इमाम हो गए। इमाम बुखारी ने एक बाब बांधा इधर, इदा लम यनुल इमाम अय्युम्मा ثم جاء قوم فأمهم, कि अगर इमाम ने इमामत की नीयत नहीं की, फिर कुछ लोग आए और इमाम ने उनकी इमामत कराई। इसके अलावा भी और भी दलीलें हैं कि दरमियान ही में ये मुनफरिद आदमी इमाम हो सकता है। हाँ, साबिका हदीसें गुजरी, कौन सी हदीस? ज़ैद इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में एक जगह कमरे की तरह मखसूस कर लिया, फिर कुछ लोग आकर पीछे नमाज पढ़ने लगे, फिर तीसरी रात इंतज़ार किए तो नहीं निकले। तो ये दलील है कि दरमियान में ये इमाम हो सकता है, और ऐसे ही शुरू में इमामत की नहीं नीयत नहीं कि कोई हर्ज नहीं। ऐसे ही दूसरी दलील है अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा अकेले नमाज पढ़ रहा, तो आपने कहा अला रजुलु यतसद्दक अला हादा फयुसल्ली मअह। अबू दाऊद की रिवायत, तिर्मिदी की रिवायत, इमाम अहमद की, कि कोई है जो नेकी करे इसके साथ और इसके साथ शामिल हो जाए। तो अकेले पढ़ रहा था, फिर बाद में क्या एक शख्स गया और वो मुक्तदी हो गया और ये शख्स इमाम हो गया। तो यही राजह कौल है कि खुलासा कलाम, दरमियान नमाज में एक पढ़ रहा है वो इमाम हो सकता है, और लोग पीछे जो पढ़ रहे हैं उसको अपना इमाम बना सकते हैं, और वो भी इस दरमियान उसने नियत की इमामत की, तो वो सही है, दुरुस्त है। पांचवा फ़ायदा कि नफली नमाजों में कभी कभी जमात से पढ़ना, अगर उसमें कोई ख़ास मकसद है, फ़ायदा है, तो ये जायज़ है, लेकिन शर्त यह है कि उसको आदत ना बना ले, या कोई रात या दिन फिक्स ना करे, जिस तरह 15 शाबान वाले करते हैं, शब बारात में फिक्स कर लेते हैं। तो अगर ऐसा कोई तरतीब नहीं है, कोई एक मखसूस रात को फिक्स नहीं कर रहे हैं, और मसलहत समझे कि एक साथ जमात के साथ पढ़ लें हम लोग, तो ये क्या है? जायज़ है। लेकिन इसको आदत बना लेना, यानी एक बराबर, या हर रात चलो घर वाले एक साथ तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हैं बा जमात, या कुछ लोग कह रहे हैं यार अकेले सुस्त होते हैं, क्या राय, हम लोग एक साथ रहते हैं, बेचरल लोग हैं, चले अब हर रात हम लोग जैसे तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हैं, या जुमा की रात बस है, छुट्टी की रात है, क्या राय भाइयों, सही है? ये दुरुस्त नहीं है। अगर आदत किसी ने बना ली तो हकीकत में गैर मशरू है, बल्कि इसका शुमार बिदातों में होगा, जिस तरह की शेख अलैहिस्सलाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने कहा, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबे किराम
یہ اس طرح نوافل کے لیے اس طرح اکٹھا نہیں ہوتے تھے، نہ ان سے معروف ہے کہ اس کی الگ ترتیب دیتے تھے، سوائے وہ نمازیں جن کے لیے جماعت مشروع ہے، جس طرح کی پانچ وقت کی نمازیں، استسقاء کی نماز، ایسے ہی کسوف کی نماز، ایسے ہی تراویح کی نماز. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر نوافل اگر دیکھیں گے تو کیا با جماعت پڑھتے تھے، نہیں اکیلے پڑھتے تھے. اور یہ جو اس حدیث میں ہے، اسے جابر رضی اللہ عنہ یا ابن مسعود رضی اللہ عنہ یا حذیفہ رضی اللہ عنہ، اتفاق کی بات ہے. اور اس میں اور بھی دلیلیں ہیں، اس میں زید بن ثابت رضی اللہ عنہ والی حدیث گزر گئی کہ آپ نے جو پیچھے آ کر انہوں نے نماز پڑھنے لگے. ایسے عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ جو مسجد میں نہیں آ سکتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، اور پھر آپ نے کہا میں کہاں نماز پڑھاؤں، پھر ایک مخصوص جگہ اشارہ کیا، آپ نے نماز پڑھائی، ضحا کی نماز، ضحا کا وقت تھا. ایسے انس رضی اللہ عنہ کی حدیث، اسی درس کے بعد یہ حدیث آئے گی کہ آپ نے ام سلیم رضی اللہ یا انس رضی اللہ عنہ کے امی کے گھر میں، ماں کے گھر میں امامت کرائی دن میں، یعنی اتفاق کی بات ہے. تو دن کی نماز ہو یا رات کی نماز، یہ جائز ہے کبھی کبھی با جماعت ادا کرنا، اگر اس کے لیے کوئی روٹین یا ایک ترتیب یا ایک عادت نہیں مان لی گئی ہے، نہ مخصوص دن یا کوئی دن یا رات فکس کی گئی ہے تو یہ جائز ہے، واللہ اعلم. چھٹا فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بائیں طرف کھڑا ہو گیا، مقتدی یعنی، تو اس کو کہاں سے گھمانا چاہیے، آگے سے یا پیچھے سے؟ پیچھے سے. اچھا، آگے سے گھمانے میں، آگے سے اسے لانے میں آسانی ہے پیچھے سے؟ آگے سے لانے میں زیادہ آسانی، بہت صحیح. تو اس سے بھی بات واضح ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بائیں طرف جب کھڑے ہوئے ابن عباس رضی اللہ عنہما، اور آپ نے اپنے پیچھے سے آپ نے گھما کے داہنے طرف کیا، جس طرح کی فأخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ورائی فجعلنی عن یمینہ، جس طرح اور روایتوں میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیچھے سے ہمیں پھر داہنے طرف کھڑا کیا. ایسے ہی روایت مسلم ہے فأخذنی من ورائی ظہرہ، پیٹھ کے پیچھے سے. ایسے ہی آتا ہے روایت فتناولنی من خلف ظہرہ، اس کا بھی وہی معنی ہے. تو کیوں پیچھے سے آپ نے گھما کر داہنے طرف کھڑا کیا، کیوں، کیا وجہ؟ ہاں، کیا وجہ؟ تاکہ آگے سے آپ کے ہاتھوں کے درمیان سے کسی کا گزر نہ ہو، اور آگے سے گزرنے سے منع کیا گیا ہے، اور اس میں وعیدیں آئی ہیں، جبکہ داہنے طرف سے آسان تھا. تو اس میں اس بات کی تاکید ہے کہ مصلی کے آگے سے کسی کو گزرنا نہیں چاہیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بائیں طرف تھے، آسانی تھا، آسانی اس طرح ایسے کر دینے میں، بالکل ادھر گھمانا، ہاتھ کو پھیرنا، پھر ایک لانا، لمبا کام تھا. تو اس سے واضح ہوا کہ چھٹا فائدہ کہ مصلی نمازی کے سامنے سے کسی کو گزرنے نہیں دینا چاہیے، نمازی کو چاہیے کہ کسی کو آگے سے گزرنے نہیں دینا چاہیے. ساتواں فائدہ یہ ہے، اگر امام نے ایسا کیا کہ بائیں طرف جو شخص کھڑا ہوا اس کو گھما کے پیچھے سے داہنے طرف لائے، تو کیا رائے ہے، اس دونوں کی نماز صحیح ہے یا نہیں؟ دونوں کی نماز صحیح ہے، کسی کی بھی نماز باطل نہیں ہوگی، جبکہ اس میں حرکت ہے، اس میں وہ مقتدی چل رہا ہے، تو یہ کہا جائے گا یہ ضرورت کے تحت ہے، اور حقیقت میں یہ عمل یسیر ہے ضرورت کے تحت، تو اس میں کوئی حرج نہیں. تو اس طرح نماز میں اگر معمولی عمل ہے، معمولی حرکت ہے، ضرورت کے تحت کرنے میں کوئی حرج نہیں، جائز ہے. اور بھی حدیث ہے اس بات پر دلالت کرتی ہے، دروازہ کھول دینا یا ایسے کوئی سامنے کوئی چیز گزر گئی، مان لیں بچھو مار سکتے ہیں، یا دیکھا نماز کے دوران بچہ کچھ ہاتھ استری گرم رکھنے والا ہے، آپ جلدی سے اس کو ہٹا دیے، قبلہ ہی کی طرف ہے، تو یہ ضرورت کے تحت، یہ عمل یسیر، یہ کیا ہے، یہ جائز ہے. اسی لیے یہاں فقہ کی اہمیت دیکھیں،
کچھ لوگ گیٹھی پر نماز پڑھتے ہیں یا مثلا نمازیں چھوٹ گیا اب جیسے امام سلام پھیرے اب سب نکلنا چاہتے ہیں، یہ حضرت گیٹھی پہ رہتے ہلتے نہیں، یار جگہ آگے مل گیا آگے حرکت کر لے، آپ کی نماز میں تشویش نہ ہو اور ایسے لوگوں کو آسانی دے، اتنی حرکت تو کر سکتے ہیں۔ تو یہی ہے، علم نہ ہونے کی وجہ سے کہ سمجھتے نہیں حرکت کرنا کیا یہ صحیح نہیں، نہیں یہاں ضرورت ہے کچھ حرکت آپ کر سکتے ہیں، آپ قبلہ کی طرف ہے آگے بڑھ جائے ایک صف دو صف آگے بڑھ جائے تاکہ لوگ اگر یہ دروازے پہ بھیڑ ہے مسجد میں وہ آسانی سے نکل سکیں۔ آٹھواں فائدہ یہ ہے کہ جماعت کے لیے کم سے کم کتنی ہونی چاہیے، با جماعت نماز کے لیے کتنی نمازیوں کی ضرورت ہے، بہت صحیح دو۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ واضح چیزیں دو ہونی چاہیے اقل الجماعہ کے لیے، لیکن اگر دونوں میں سے ایک بچہ ہے تب بھی جماعت مانی جائے گی، تب بھی جماعت مانی جائے گی، بہت صحیح۔ تو اس سے واضح ہوا کہ جماعت شمار یا جماعت مانی جائے گی اگر دو ہیں کم سے کم اور دونوں میں سے اگر ایک بچہ ہے تب بھی، بلکہ دونوں بچے ہیں تب بھی۔ اور یہ قول شافعی کا ہے، ایسے ہی فرض نماز ہو یا نفل نماز ہو۔ اچھا، ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول کیا ہے؟ ان کے نزدیک یہ منع ہے کہ نہیں نہیں جائز نہیں ہے، بچہ نابالغ ہے اس کا اعتبار نہیں ہے، تو اس طرح بڑا آدمی مان لے باپ ہے اپنے بچے کی امامت کرا رہا ہے تو کہتے ہیں یہ جماعت نہیں مانی جائے گی، کیوں؟ اس لیے بچے کا حساب نہیں کیا جائے گا، نابالغ ہے تو اس کا معنی یہ فرداً مانی جائے گی نماز۔ کچھ نے کہا نہیں فرق ہے فرض اور نفل میں، یعنی نفل میں یہ جماعت کے ساتھ مانی جائے گی اور فرض میں نہیں مانی جائے گی۔ راجح مسئلہ کیا ہے؟ راجح مسئلہ ہے کہ نہیں یہ جماعت مانی جائے گی، اس کی دلیل یہ حدیث، اور ایسے ہی انس رضی اللہ عنہ کی حدیث، صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقمت ویتیم خلف و ام سلیم خلفنا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی تو میں اور ایک یتیم ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہوئے۔ یتیم نابالغ ہوتا ہے، اگر اس کا حساب نہیں کیا جاتا تو کہاں کھڑے ہوتے ہیں انس رضی اللہ عنہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ہے کہ نہیں؟ اس لیے ایک مقتدی امام کے ساتھ رہے گا، تو وہ بچے یتیم تھا اس کا شمار نہیں، تو ساتھ ہی میں کھڑے ہوتے جبکہ پیچھے کھڑے ہوئے۔ تو یہ بھی دلیل ہے کہ جماعت ہو جائے گی۔ تو یہ ہے آٹھواں فائدہ، آٹھواں فائدہ کہ جماعت کے لیے کم سے کم دو کا ہونا لازمی ہے، اور دونوں میں سے اگر ایک بچہ ہے نابالغ تب بھی جماعت شمار کی جائے گی اور جماعت کی فضیلت سب کو حاصل ہوگی، واللہ اعلم۔ نواں فائدہ یہ ہے، اور ادھر آپ سے سوال کروں گا کہاں سے فائدہ لیا گیا ہے، کہ جائز ہے کہ جو فرض نماز پڑھ رہا ہے اس کے پیچھے نفل کی نیت کر کے داخل ہو جائے، یہ فائدہ اسے گزر گیا معاذ رضی اللہ عنہ میں، اس لیے مختصراً یہاں یہ ذکر کیا جا رہا ہے، لیکن اس حدیث سے کہاں سے استدلال کیا جا رہا ہے کہ اگر امام فرض پڑھ رہا اور مقتدی نفل کی نیت سے داخل ہو رہا تو دونوں کی نماز صحیح، کیا دلیل ہے اس حدیث سے؟ اچھا چلیے آسان کر رہا ہوں، نہیں تو نہیں، ابن عباس رضی اللہ عنہ کا کیوں نہیں پتا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرض مسجدوں پڑھتے تھے، گھر میں نہیں، اور ٹائم معلوم تھا۔ ارے ابن عباس رضی اللہ کافی ذہین، اتنا یہ چھوٹی بات ان سے اس عمر میں بھی ناممکن ہے کہ اس طرح نہ سمجھے ہوئے۔ اچھا یہ ایک قول یہ ہے کہ تہجد کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض ہے، ایک قول ہے کہ صلاۃ اللیل آپ پر فرض ہے، ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک، نافلۃ لک کی یہ ایک اضافی حکم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، یعنی فرض ہے اور باقی امت میں مستحب ہے، تو ان کے حق میں فرض تھا اور نبی اور ابن عباس رضی اللہ عنہما کے حق میں نفل تھا۔ یہ اس قول اگر یہ تسلیم کیا جائے کہ ہاں تہجد کی نماز آپ پر فرض تھی، اور دوسرا قول ہے کہ نہیں تہجد کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض نہیں تھی لیکن آپ پڑھتے تھے، جس طرح کہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے جب کہا آپ کی سابقہ آگے سب کچھ گناہ معاف کر دیے گئے تو آپ نے کہا افلا اکون عبدا شکورا، کہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں۔ دسواں فائدہ، آخری فائدہ یہ ہے
ابن عباس رضی اللہ عنہما کا حرص دیکھیے اور ان کا اہتمام اور علم کا شوق کس طرح تھا اور کس قدر حریص تھے دین سمجھنے کے لیے، دین سیکھنے کے لیے، کہ انہوں نے اس موقع کو غنیمت سمجھا جب ایک مرتبہ باری آئی ان کے خالہ کے پاس کہ آج کی رات جا کر وہیں میں گزاروں تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول رہا وہ میں خود اپنے آنکھوں سے دیکھ لوں، نہ کہ اپنی خالہ سے بس پوچھ لوں مثلا، یا عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس زیادہ انہیں سے پوچھ لوں اتفاق نہیں، ڈائریکٹ تاکہ خود سیکھیں اور سمجھیں. اسی لیے فقہی یہ حدیث کے فوائد میں سے اس میں کہا جائے گا علو السند، سند عالی کا اہتمام کرنا کہ سند عالی ہو. سند عالی سے مراد کیا کہ اسناد میں رجال کم ہو، جتنے ہی رجال کم ہوں گے تو زیادہ یہ سبب بنتا کہ حدیث انشاءاللہ قوی ہے، اور جتنے ہی رجال بڑھ جاتے ہیں تو زیادہ شک و شبہ بڑھتا ہے یا ضعف اور خلل کا امکان ہوتا ہے. تو انہوں نے مثلا ڈائرن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سیکھنا چاہا، اور ایسے ہی آپ دیکھیں کہ رات بھر جگتے رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو بہت ہی باریکی اور تفصیل سے انہوں نے نقل کیا. بلکہ آج کی رات جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کچھ بھی یہ نہیں چھوڑے، اور جو کچھ بھی آپ نے کہا دعائیں پڑھیں اس کو بھی نقل کیا پوری امت کے لیے بہت ہی واضح الفاظ میں مکمل طور پر. اور یہ بھی نہ بھولے کہ اس وقت ایک بچے تھے، ابھی بالغ نہیں ہوئے تھے. تو اس رات میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے بہت کچھ سیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا دی جب یہ پانی، وضو کا پانی بھی پیش کر دیے، اس سے واضح ہو رہا کہ جگ رہے تھے وہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل، کہ اللہ انہیں دین کا سمجھ عطا کر اور انہیں التأویل کا علم یعنی تفسیر قرآن مجید کی تفسیر کا علم عطا کر. اسی لیے ابن عباس رضی اللہ عنہما یہ فقہائے صحابہ میں شمار ہوتا ہے، مفسرین میں ہوتا ہے، بلکہ محدثین میں ہوتا ہے، بلکہ ان کا وہ بھی انساب اور شعر اور ایام عرب لغت کے بارے میں بھی ان کا اعلیٰ درجہ پر ان کا شمار ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے دین کو بہت فائدہ پہنچایا. ان کا انتقال ہوا طائف میں سن 68 ہجری میں، تو اس طرح آپ اندازہ لگائے اتنے سال تک جیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اور ان کی مجلس سے عامر رہتی تھی، فجر سے آتے تھے محدثین، پھر مفسرین، پھر ایسے ہی فقہا. اس طرح یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت جو اس رات یہ گئے تھے سیکھنے کے لیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے بھی یہ مشرف ہوئے. اور واللہ عالم یہ اتنی یہ فضیلتیں جو انہیں حاصل ہوئیں اس کا ایک اہم سبب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا آج کی اس رات میں. تو یہ ہے یہ حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہ جس میں اختصار کے ساتھ 10 اہم فائدے بیان کیے گئے، اور میں نے ذکر کیا اس میں 50 سے زائد کچھ اہل علم نے فوائد ذکر کیا. اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے. وصلی اللہ وسلم وبارک ونعم علی عبدک و رسولک محمد.